लाहौर हाई कोर्ट में स्मोक तदारुक केस की समाअत हुई है। वोटर रिसाइकलिंग प्लांट न लगाने पर एक कनाल से बड़े घरों के नक्शे मंजूर न करने का हुक्म जारी किया गया। एलडी अपने रेगुलेशन पर अमल दरामद यकीनी बनाए, जैसे शाहिद करीम ने यह मार्क्स दिए। लाहौर हाई कोर्ट का घरों में पानी साफ करने पर 10,000 जुर्माना करने का हुक्म है। एलडीए की जानिब से नोटिफिकेशन हाई कोर्ट में पेश कर दिया गया है। एलडीए को रिसाइकलिंग सिस्टम के बगैर नक्शे मंजूर करने से रोकने का हुक्म जारी किया गया, जबकि अदालत की जानिब से कहा गया कि अगर कोई नक्शा मंजूर हो जाए तो घर का विजिट करके तस्दीक करवाई जाए। सब स्टेशन पर पानी का बेजा इस्तेमाल हो रहा है, जो कि जुर्म है। पानी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ज़रूरी इक़दाम की ज़रूरत है। पानी की बचत के लिए दीन का वाज़े हुक्म है, जैसे शाहिद करीम की जानिब से कहा गया। उन्होंने मज़ीद कहा कि पानी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए महकमा माहौलियात की काविशें काबिल तारीफ़ हैं। जैसे शाहिद करीम ने दौरान समाअत सिटी 42 की मस्बत रिपोर्टिंग को भी सराहा। सिटी 42 हमेशा मस्बत रिपोर्टिंग करता है, जैसे शाहिद करीम की जानिब से कहा गया। उनका मज़ीद कहना था कि इस केस की समाअत और रिपोर्टिंग में उनका अहम किरदार है। जैसे शाहिद करीम ने स्मोक तदारुक से मुतालिक केस की समाअत की। माहौलियाती कमीशन के मेंबरान ने अदालती अहकामात पर अमल दरामद की रिपोर्ट पेश की है। सेफ सिटी अथॉरिटी भी पानी के ज़िया करने वालों की निशानदही करेगी। रिपोर्ट में कहा गया कि जुम्मे के खुतबे में पानी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ख़ुसूसी ऐलानात का नोटिफिकेशन भी जारी किया गया है। सर्कुलर रोड पर 7,000 से ज़ायद दुकानें गिराने का मंसूबा नाकाबिल कबूल। दुकानें गिराने के खिलाफ ताजर लाहौर चैम्बर में शदीद एहतजाज बन गए। ताजर बरादरी का वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर-ए-आला पंजाब से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा है। इस हवाले से अपडेट करेंगे शहजाद खान अब्दाली। जी शहजाद खान। बिल्कुल, इस वक्त हम लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में मौजूद हैं, जहां अंदरून शहर के ताजरों का बहुत बड़ा इकट्ठ हुआ और इस इकट्ठ की सदारत लाहौर चैम्बर के नायब सदर शाहिद नज़ीर चौधरी ने की, जबकि शाह आलम मार्केट बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी राना निसार जो थे वो इस इकट्ठ को ताजरों की तरफ से लीड कर रहे थे। और इस इकट्ठ के अंदर सर्कुलर रोड की तमाम मार्केटें और इसके अलावा अंदरून शहर की तमाम मार्केटों के बोर्ड्स और मरकज़ी ताजरान मौजूद थे। इस मौका पर ताजर बरादरी की जानब से मुमकिन तौर पर सर्कुलर रोड पर दुकानों की मसमारी के खिलाफ शदीद रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया गया। ताजर बरादरी का यह कहना था कि हुकूमत अंदरून शहर की बहाली के लिए 7,000 के करीब दुकानों को गिराने का इरादा रखती है। उनका यह कहना था कि 80 साल पीछे के दौर में जाने के लिए लाखों ख़ानदानों के माशी रोज़गार की कुर्बानी हुकूमत क्यों देने पर तुली हुई है। ताजर बरादरी खुद जो है वो अंदरून शहर की बहाली चाहती है और ये चाहती है कि वहाँ विजिटर्स की तादाद बढ़े, लेकिन जो मुतलका वहाँ के स्टेक होल्डर हैं ताजर बरादरी, उसके साथ मिलकर पंजाब हुकूमत ऐसा मंसूबा तश्कील दे जो ताजरों के लिए भी काबिल कबूल हो, उनके कारोबार भी बच जाए और अंदरून जी ठीक है, बहुत शुक्रिया शहजाद खान अब्दाली आपका। मुद्दत मुलाजमत बढ़ाने के लिए ज़ाती डाटा के साथ छेड़छाड़ करना महंगा पड़ गया। FBI में इंग्लैंड रेवेन्यू सर्विस के सीनियर ऑफिसर को मुअत्तल कर दिया गया। ग्रेड 20 के अज़हर अंसारी को इल्ज़ामात साबित होने पर मुअत्तल किया गया है। इसी पर मज़ीद तफसीलात कलीम अख्तर से हासिल करेंगे, बताइएगा। जी बिल्कुल, ये इंग्लैंड रेवेन्यू सर्विस ग्रेड 20 के ऑफिसर हैं, जो कि अज़हर अंसारी, इनके ऊपर इल्ज़ाम था कि इन्होंने अपने ज़ाती डाटा के साथ छेड़छाड़ की है। इसके ऊपर जो है वो FBI की जानिब से बाकायदा तौर पर इंक्वायरी शुरू की गई थी और इंक्वायरी करने के लिए मेंबर एडमिन HR सादिया सदफ गिलानी, जो कि ग्रेड 21 की हैं, उनको इंक्वायरी ऑफिसर मुकर्रर किया गया था। सादिया सदफ गिलानी की जानिब से 29 अक्टूबर 2024 को इंक्वायरी रिपोर्ट बोर्ड को भिजवाई गई थी, जिसके पेश नज़र ये कहा गया कि इस ऑफिसर के खिलाफ जो इल्ज़ाम लगाए गए थे उसकी जो नताइज हैं उसकी जांच पड़ताल के बाद जो बद-इंतज़ामी उसकी बुनियाद पर जो अज़हर अंसारी हैं उनको मुजरिम करार दिया गया, जबकि अज़हर अंसारी रिटायरमेंट होने के बावजूद बतौर कमिश्नर इंग्लैंड रेवेन्यू अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे थे, जिसके पेश नज़र अब बाकायदा तौर पर FBR की जानिब से उन्हें मुअत्तल कर दिया गया है। जबकि अब जो सीनियर ऑफिसर हैं ग्रेड 20 के अज़हर अंसारी, ये जो फैसला दिया गया है उसके बाद 30 दिनों के अंदर अंदर सिविल सर्वेंट जो अपील रूल्स है उसके तहत दोबारा अपील कर सकते हैं, लेकिन अब बाकायदा तौर पर उन्हें मुअत्तल कर दिया गया है सर्विस से। जी कलीम अख्तर, अपडेट के लिए आपका बहुत शुक्रिया। सूबाई वज़ीर सरदार रमेश सिंह अरोड़ा का मजहबी सियाह के लिए बड़ा ऐलान। विसाखी बाबा गुरु नानक के जन्मदिन पर 50,000 सिख यात्रियों को पाकिस्तान लाने का ऐलान किया गया। इस हवाले से मजीद अपडेट करेंगे रातुल शाह। जी रातुल शाह, बताइएगा। जी, सिख मज़हब के सबसे बड़े त्यौहार विसाखी मेला की तकरीबात का आगाज़ हो चुका है और ये तकरीबन 8 से 10 रोज़ की तकरीबात है। इस हवाले से वफूद की आमद का सिलसिला शुरू हो चुका है। इस पर ये हम बात करते हैं सूबाई वज़ीर मिनॉरिटीज़ एंड ह्यूमन राइट्स सरदार रमेश सिंह अरोड़ा से
کہ جو ٹارگٹ تھا اس ٹارگٹ سے کو کس حد تک میٹ کر سکے ہیں؟ دیکھیں، جس دن میں وزیر بنا تھا اور میں نے چارج ایزیوم کیا تو اس سے پہلے میرے لیے میری وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ نے ایک بہت بڑا ٹارگٹ اس سے پہلے سیٹ کیا ہوا تھا. اور وہ ٹارگٹ کیا تھا؟ ٹارگٹ وزیر اعلیٰ پنجاب کا پنجاب اسمبلی کے ایوان میں کھڑے ہو کے یہ کہنا ہے کہ اقلیت میرے سر کا تاج ہے اور ان کو تحفظ دینا، ان کی مذہبی عبادتگاہوں کو محفوظ رکھنا، ریلیجس ٹورزم کو بڑھانا، یہ ہمارا ٹاپ موسٹ ایجنڈا ہے. سو میرے لیے یہ ٹارگٹ تھا اور ہم نے کوشش کی کہ اس ٹارگٹ کو میں جتنا جلدی اور جتنا بہتر طریقے سے اچیو کر سکتا ہوں وہ کروں. چیف منسٹر پنجاب کا ویژن ہے، جنہوں نے لاسٹ ایئر جب کرتارپور صاحب تشریف دے کے گئی ویساکھی پہ تو انہوں نے کہا کہ میں گندم کی کٹائی بھی وہیں سے، گندم کی کٹائی، اور پنجابی میں کہا تھوڑے سے دروازے کھول دیتے رہے. میں چاہیے بہت شکریہ راؤ دلشاد آپ کا. اور شہر میں پہلی دفعہ ایکسائز، کسٹم اور پولیس کی مشترکہ بندی، نان کسٹم پیڈ چوری شدہ گاڑیوں، نان رجسٹرڈ گاڑیوں کے خلاف کریک ڈاؤن. اس حوالے سے مزید اپڈیٹ کریں گے علی ساہی. علی ساہی بتائیے گا. آج پہلی دفعہ محکمہ ایکسائز اور کسٹم حکام اور پولیس کی جانب سے مشترکہ ناکہ بندی کی جا رہی ہے، جس میں نان کسٹم پیڈ گاڑیاں، ٹوکن ٹیکس نہ دہندہ گاڑیاں، چوری شدہ گاڑیاں اور نان رجسٹرڈ گاڑیوں کے خلاف ایک میسو کمپین لانچ کی گئی ہے. اسی حوالے سے ہم بات کریں گے ETO ندیم چودھری سے. سر بتائیے گا، اس سے پہلے بھی آپ کی جانب سے ناکے لگائے جاتے تھے لیکن یہ اپنی نوعیت کا منفرد ناکہ ہے کہ اب آپ کے ساتھ کسٹم حکام بھی ہوں گے، پولیس حکام بھی ہوں گے. اس میں کن گاڑیوں کو چیک کیا جائے گا، کیا کیا چیزیں دیکھی جائیں گی اور کون سی گاڑیاں جو ہیں وہ بند کی جائیں گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. صحیح صاحب، سب سے پہلے تو میں یہ کلیئر کروں کہ اس دفعہ آرڈر بڑے سخت ہیں. CM صاحبہ کی طرف سے ہمیں احکام ملے ہیں چیف سیکرٹری صاحب کے تھرو. تو اس وقت جو ناکے سٹارٹ ہوئے ہیں وہ کافی ہم یوں کہہ لیں سخت قسم کے ہیں. اس میں نان پیڈ کسٹم گاڑیوں کو فوکس کیا جائے گا زیادہ، اپلائڈ فنڈ گاڑیوں کو، ٹوکن ٹیکس گاڑیوں کو، کیونکہ اب جس طرح CM صاحبہ کا ویژن ہے کہ صاف ستھرا پنجاب، اس طرح کرائم سے پاک پنجاب بھی انہوں نے سٹارٹ کیا اور اس میں نان پیڈ کسٹم گاڑیاں جو کرائم میں ملوث ہو رہی ہیں یا اپلائڈ فنڈ گاڑیاں بھی ہو رہی ہیں، تو اس چیز کو فوکس کیا جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اللہ خیر رکھے. آج فرسٹ ڈے ہمارا. تو اب آپ جیسے آپ کو پتا ہے کہ اپلائڈ فنڈ گاڑیاں بھی جو اس میں ٹوکن کافی رک جاتا ہے، ٹیکس رک جاتا ہے، اس کو بھی بہت زیادہ فوکس کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور ہماری جو یہ والی گاڑیاں ہیں ٹوکن ٹیکس والی، اس کو کیا جائے گا. نان رجسٹرڈ ٹوکن ٹیکس ڈیفالٹر گاڑیوں کے خلاف محکمہ ایکسائز کارروائی کرے گا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ علی ساہی آپ کا. منشیات کے مقدمے میں ملوث ملزم کا چالان 14 سال تک جمع نہ ہونے کا یہ معاملہ ہے. ملزم کی درخواست ضمانت کے کیس میں ہائی کورٹ SP کینٹ قاضی علی رضا برہم ہو گئے. سماعت کا مزید احوال جان لیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ملکہ اشرف. بتائیے گا. ہائی کورٹ نے منشیات کے ایک مقدمے کی درخواست ضمانت میں SP کینٹ قاضی علی رضا کو غلط رپورٹ پیش کرنے پر آج طلب کر کے ان پر اظہار ناراضگی کیا ہے اور اندیا دیا ہے کہ کیوں نہ SP کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کی جائے یا IG پنجاب کو بلا لیا جائے. عدالت نے SP پر اظہار ناراضگی کیا تو SP قاضی رضا نے عدالت سے غیر مشروط معافی مانگ لی اور عدالت نے ان کی غیر مشروط معافی منظور کرتے ہوئے ملزم کی درخواست ضمانت بھی منظور کر لی. اور عدالت نے 14 سال تک ایک مقدمے کا چلان ٹرائل کورٹ میں جمع نہ کرانے کے معاملے پہ DIG انویسٹیگیشن کو انکوائری کر کے ڈپٹی رجسٹرار جوڈیشل کے پاس رپورٹ جمع کروانے کا بھی حکم دیا. جسٹس سید شہباز علی رضوی کی عدالت میں منشیات کے مقدمے میں ملوث ملزم شوکت علی کی درخواست ضمانت پر سماعت ہوئی تو عدالتی حکم پہ ڈسٹرکٹ پبلک پراسیکیوٹر لاہور اور SP کینٹ قاضی علی رضا پیش ہوئے تو جسٹس سید شہباز علی رضوی نے SP کینٹ سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ آپ نے گزشتہ روز یہ رپورٹ دی تھی کہ ملزم کے مقدمہ کا جو اعتراضی چلان ہے وہ پراسیکیوشن جمع نہیں کر رہی. اس وقت ڈسٹرکٹ پبلک پراسیکیوٹر عدالت میں موجود ہیں اور ان کی رپورٹ کے مطابق ایک دفعہ پولیس نے یہ چلان جمع کروایا تھا، اعتراضی چلان تھا اور گزشتہ 4 مہینوں سے وہ چلان تھانے کے پاس ہے. آپ نے غلط رپورٹ کیوں جمع کی؟ ملکہ اشرف، اپڈیٹ کے لیے آپ کا بہت شکریہ. اسپیشل ایجوکیشن پنجاب ٹیچنگ کیڈر کے افسران اپنی محکمانہ ترقی کو ترس گئے. گریڈ 18 کے ٹیچنگ کیڈر کے افسران گریڈ 19 میں ترقی کے لیے 1.5 سال سے دھکے کھانے پر مجبور ہیں. افسران نے 1.5 سال پہلے پروموشننگ ٹریننگ مکمل کر لی تھی. محکمہ اسپیشل ایجوکیشن 1.5 سال سے افسران کو ترقیاں دینے کے لیے کیسز تیار نہیں کر سکا. نان ٹیچنگ کیڈر افسران کی پروموشن کیسز دونوں میں تیار کر کے انہیں محکمانہ ترقیاں دے دی جاتی ہیں. وزیر پنجاب اسپیشل ایجوکیشن کے ٹیچنگ کے درپیش محکمانہ مسائل کو فوری حل کروائیں. سینئر افسران کی جانب سے یہ کہا گیا. بات کرنے کے لیے جنید ریاض ہمارے ساتھ موجود ہیں. جنید، بتائے گا کہ اتنی تاخیر کی وجوہات کیا بتائی جا رہی ہیں؟
جی یہ محکمہ اسپیشل ایجوکیشن کی سستی ہے اور ان کی وجہ سے جو ہے یہ ابھی تک پروموشن نہیں ہو سکی. حالانکہ گریڈ 18 کے جو افسران ہیں انہوں نے گریڈ 19 میں پروموشن کے لیے PLT پروموشن لنک ٹریننگ جو اسے کہتے ہیں وہ بھی 1.5 سال قبل جو ہے وہ مکمل کر لی تھی, لیکن اس کے باوجود ابھی تک جو ہے ان کی ترقیاں جو ہیں گریڈ 19 میں نہیں کی گئی. اس حوالے سے افسران نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا اور اس حوالے سے سیکٹری اسپیشل ایجوکیشن کو بھی ہدایت کی ہے کہ وہ فوری طور پر جو ہے ترقیاں دیں تاکہ گریڈ 19 کو وہ جوائن کر سکیں. اور 1.5 سال گزر چکا ہے اور پروموشن لنک ٹریننگ بھی کر چکے ہیں لیکن ترقیاں نہیں دی جا رہی ہیں. افسران کا کہنا ہے کہ جو نان ٹیچنگ سٹاف ہوتا ہے ان کو ترقیاں جلد دے دی جاتی ہیں اور ہم جنہوں نے بچوں کو پڑھانا ہے اور معذور بچوں کی تعلیم و تربیت میں فرائض سر انجام دینے ہیں ان کی ترقیاں التوا کا شکار ہیں. جی جنید ریاض، اپڈیٹ کے لیے آپ کا شکریہ.